आज का महाज जिल्लत के नाम, व तो इज्जो मंतशा व तो जिल्लो मंतशा। अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं इज्जत देता हूं और मैं ही जिल्लत देता हूं। जनरल बाजवा, जनरल कमर जावेद बाजवा ऑफ द 16 बलूच रेजिमेंट को अल्लाह ताला ने बहुत इज्जत दी, और इतनी इज्जत दी कि वो पाकिस्तान फौज जो दुनिया की 5वीं बड़ी फौज है उसके सिपह सालार बने। जब वो कुछ साल पहले बने, उस पर मैंने शो किया। 6, 7, 8 साल पहले जब बाजवा आए थे तो उनसे बहुत उम्मीदें थी। वो एक सरप्राइज एलिमेंट थे, वो टॉप कैंडिडेट नहीं थे, मगर उनकी रेपुटेशन जिसपे जो हमें बताया गया, जो रिपोर्टिंग कम्युनिटी को बताया गया कि बड़े लिबरल, बड़े रिलैक्स्ड, बड़े खुले डुले किस्म के आदमी हैं। 7-8 साल पहले जब बाजवा ने अपना चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का ओहदा संभाला तो आई वाज नॉट अलोन। इनफैक्ट पूरा पाकिस्तानी मीडिया जनरल राहील शरीफ के बाद जनरल बाजवा से एक्सपेक्ट कर रहा था कि पाकिस्तान जिस ट्रांजिशन में है, जिस मोमेंट में है, उसमें जनरल बाजवा कुड बी द राइट चॉइस। मगर जो आज का वीडियो आपने देखा है, आपने बहुत सारे लोगों को देख लिया होगा जिन्होंने किया है। आई एम नॉट गोना वेस्ट योर टाइम। उस वीडियो में क्या हुआ है, 5 टेकअवेज। अब आपने पूरा आज रात, पूरी आज दोपहर देखा होगा जब बाजवा साहब की वीडियो निकली। उसमें हमारा एक अफगान भाई है, मैं उसे अफगान भाई इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैं नहीं कह रहा, ये हमें बोला गया है। मैं 40-45 साल से ये सुन रहा हूं कि अफगानी हमारे भाई हैं और हमें उनकी मदद करनी चाहिए, और हम उनकी मॉरल सपोर्ट करते हैं, और हम उनकी डिप्लोमेटिक सपोर्ट करते हैं, और वो हमारे मुसलमान भाई हैं, और वो हमारे अफगान, पठान, उज़्बेक, ताजिक जो भी हैं भाई। ये एक नैरेटिव हमें फीड किया गया है ज़ियाउल हक के जमाने से। मैंने ये सुन, आई वाज देयर जब ज़िया था, मुझे याद है। ज़ियाउल हक के जमाने से, हमीद गुल के जमाने से, अख्तर अब्दुल रहमान के जमाने से, मिर्जा असलम बेग के जमाने से, जो भी जर्नैल, जो आप में से बहुत सारे मेरे जो व्यूअरशिप है वो जवान है, नौजवान है, बल्कि उसे नहीं याद होगा, मगर जैसे आजकल आसिम मुनीर, जैसे आजकल नदीम अंजुम, जैसे आजकल फैसल नसीर का नाम लिया जाता है, ये बड़े बड़े जो जर्नैल हैं, वैसे ही हमारे जमाने में जब हम नौजवान होते थे, ज़ियाउल हक, हमीद गुल वगैरह, इन जनरल्स का नाम लिया जाता था। तो उस जमाने से एक नैरेटिव तय है कि अफगानी जो है हमारे भाई हैं, इसलिए हमने लाखों जो अफगानी हैं, 4-5 मिलियन अफगानियों को हमने अंदर घुसा लिया है, और इसलिए वो हमने उन्हें वेपन लाने की इजाजत दी है, और इसलिए हमने उन्हें जो ड्रग ट्रेड करने की इजाजत दी है, और इसलिए ये छोटी सी कीमत है जो हम अदा कर रहे हैं, क्योंकि अफगानिस्तान में बहुत बड़ा हम जिहाद सपोर्ट कर रहे हैं, और वो जो जिहाद है इंशाल्लाह जब हम जीतेंगे तो ये पूरा खिता जो है, जो पूरा दारुल इस्लाम है, बाबुल इस्लाम है, ये इतना ग्रो करेगा कि दुनिया पे फातेह हो जाएगा। ये हम जब छोटे थे तो ये हमें फीड किया गया था कि अफगानी हमारे भाई हैं। अफगानी हमारे कितने भाई हैं? आज आपने जनरल बाजवा के उस वीडियो में, जिसमें आई एम नॉट गोना वेस्ट योर टाइम, कि उस बंदे ने क्या क्या बोला, उनको, उनकी बेगम को जो हमारी भाभी हैं, साद बाजवा बाय द वे मेरा दोस्त है जो उनका बेटा है, तो मैं फुल डिस्क्लेमर कहता हूं कि मेरे दोस्त की माँ की किसी ने अगर बेइज्जती की हो तो वो मेरी माँ की बेइज्जती की तरह है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं पर्सनली इस बारे में कैसा फील कर रहा हूं कि मेरे दोस्त की माँ, साद की माँ, बाजवा साहब की एहलिया के साथ जो हुआ वो एक अलग कहानी है, बट जो बाजवा साहब के साथ जो हो रहा है, थोड़ा सा उस पर लॉन्ग व्यू मेरा ये है कि पहला, लेसन नंबर 1 कि अफगानिस्तान का जो नैरेटिव है वो फेल हो गया है। आपने मुझे किसी ने कहा लानत हो तुम पे, अच्छा तुम पे भी, थैंक यू। अच्छा, एनीवे, सो पत्थर का जवाब ईंट। हाँ, सो उसी हिसाब से जो बाजवा साहब के साथ जो हुआ है, उसका पहला जो नैरेटिव है वो है कि अफगानिस्तान का जो आपका पूरा 40-45 साल पुराना जो ड्रामा है वो फेल हो गया। अच्छा, ये बहुत सालों से फेल होता जा रहा है, खाली हमने ऐसे देखा नहीं है। ये हमने फेल होते देखा, खुद मैंने कॉलेज में अमेरिका में था मैं जब 9/11 शुरू हुआ, और 9/11 में आप इत्तेहादी बन गए, मगर उसी वक्त आपने बॉर्डर्स ऐसे खोल दिए कि बहुत सारे हजारों की तादाद में तालिबान आ गए। और मुझे याद है, मैं नौजवान था, आप में से बहुत सारों की तरह। मेरे यूनिवर्सिटी प्रोफेसर ने, मैं क्योंकि अफगानिस्तान रिपोर्ट करने गया था, वाहिद अमरीकी कॉलेज जर्नलिस्ट था उस वक्त जो अफगानिस्तान रिपोर्ट करने गया था, कम से कम अपने शहर का, अपने एरिया का वाहिद जर्नलिस्ट था जो कॉलेज पेपर के लिए, अमेरिकी न्यूज़पेपर था मिशिगन डेली, उसके लिए मैं गया था। तो मेरे प्रोफेसर ने बुला के पूछा, कहता यार तुम लोगों ने बॉर्डर क्यों खोला है, ये बताओ,
ایک طرف تم لوگ اتحادی ہو اور دوسری طرف یہ بارڈر تم لوگوں نے کھول دیا. ہماری فوج نے ادھر سے آنا تھا, تمہاری فوج نے ادھر سے آنا تھا, یہ تو ہیمر اینڈ اینول ہونا تھا, تم لوگوں نے بارڈر کھول دیا, یہ اندر گھس گئے, غائب ہو گئے. یہ کیا ہوا ہے؟ تو 2001-2 سے جب سے آپ اتحادی بنے اس افغانستان کی جنگ میں, اور آپ نے اپنا ملک کھولا, آپ نے اپنے دروازے کھولے, آپ نے اپنے آسمان کھولے, آپ نے اپنی سڑکیں کھول دیں کہ امریکی نیٹو سپلائز, امریکی جہاز, امریکی بامبرز, امریکی لاجسٹکس آپ کا ایریا استعمال کریں اور ادھر جا کے جو بھی کریں, اور جو انہوں نے کیا 20 سال. مگر وہ ایک الگ کہانی ہے. اس وقت میں امریکہ کی وار اگینسٹ ٹیرر پہ آپ کو لیکچر نہیں دینا چاہ رہا, مگر آپ کا ایک طرف سے آپ نے امریکہ کے اتحادی بن گئے, دوسری طرف سے آپ وہی کرتے رہے جو آپ ہمیں بچپنے سے بتا رہے تھے کہ افغانی ہمارے بھائی ہیں, مجاہدین ہمارے بھائی ہیں, طالبان ہمارے بھائی ہیں, بھائی ہیں, بھائی ہیں. تو یہ جو دوغلا پن ہے, یہ آج آپ امریکہ میں کدھر ہیں یہ ہم سب کو پتا ہے. اگر آپ نے کوئی ریسنٹلی یا 5 سال پہلے یا 10 سال پہلے 15 سال پہلے کوئی بھی دنیا کا اخبار پڑھا ہو, تو امریکہ کی طرف سے ڈو مور کا جو یہ شروع ہوا کچھ 15-16 سال پہلے, اس وقت مشرف صاحب کی حکومت تھی, وہ جب سے اب تک اتنا ہو گیا ہے کہ امریکہ میں آج اگر آپ واشنگٹن میں جائیں, اگر نیو یارک میں جائیں, کسی کو بتائیں, کسی پڑھے لکھے آدمی کو, ادھر بھی بہت جاہل ہے مگر کسی پڑھے لکھے آدمی کو بتائیں کہ میں پاکستانی ہوں, تو ایک دم وہ آپ کو جس طریقے سے وہ افغانستان اور آپ کو پیر اپ کرتا ہے, تو لگتا ہے کبھی کبھی وہ کہتا ہے, کبھی کبھی وہ خالی فیل کرواتا ہے کہ پاکستان ایک دشمن ملک ہے امریکہ کا, کیونکہ پاکستان نے اپنا اتحادی والا رول پلے نہیں کیا. یہ تو امریکہ کے لیے ہے, مگر یہ جو افغانی ہے جو جس نے باجوہ اور ان کی بیگم کے ساتھ جو کیا آج یورپ کی سڑکوں پہ, یہ کیسے ایکسپلین ہوتا ہے؟ اس کو کیا مسئلہ تھا؟ آپ میں سے بہت سارے ہیں جو شاید افغانستان نہیں گئے. میں نے ادھر ڈیوٹی کی ہوئی ہے, میں NBC نیوز کا بیورو چیف رہا ہوں ادھر, اور میں نے بہت ٹائم سپینڈ کیا ہوا ہے. 5-6 بار میں نے ٹورز آف ڈیوٹی کیے ہیں, امریکی فوج کے ساتھ کام کیا, جرمن فوج کے ساتھ کام کیا, افغان نیشنل سیکورٹی فورسز کے ساتھ کام کیا, عبداللہ کا انٹرویو لیا ہوا ہے, حامد کارزائی سے ملا ہوں, یہ سب اللہ کا شکر ہے کیا ہوا ہے. مگر یہ تو بڑے بڑے لوگ ہیں نا, فوجی اور یہ سب چھوڑ دیں. کابل کی سڑکوں پہ اگر آپ روٹی لینے جائیں, تندور میں کھڑے ہوں اور گپ لگا لیں کسی سے ٹوٹی پھوٹی پشتوں میں جو مجھے آتی ہے, اور وہ آپ سے پوچھے بھی کدھر سے ہو, اور آپ بولیں کہ میں پاکستان سے ہوں, تو خدا کی قسم ہے, یہ میرے ساتھ ہوا ہے, وہ بندہ کہتا ہے لائن کے پیچھے پہ جا کے کھڑے ہو جاؤ. غصے میں دیکھتے ہیں لوگ آپ کو. افغانستان میں ایک نہیں 2 جنریشنز جو ہیں وہ بڑی ہوئی ہیں پاکستان کو گالیاں دیتے ہوئے, بیکاز جو ان پہ جنگ ملوث ہوئی ہے, جو ملوث نہیں, جو ان پہ جنگ آپ نے جو انفورس کی ہے, جس میں آپ ملوث رہے ہیں, چاہے وہ مجاہدین والا زمانہ ہو, چاہے وہ طالبان والا زمانہ ہو, چاہے وہ اس سے پہلے سوویتس کا زمانہ ہو, چاہے اس کے بعد ابھی جو ہو رہا ہے امریکیوں کے بعد اور پوسٹ امریکن جو زمانہ ہو, آپ ایک تھرڈ پارٹی نہیں, ایک انٹرونشنسٹ اور ایک ناجائز قسم کے ایک انفورسر ادھر امریکہ کے لیے شاید کم ہیٹ ہو, کیونکہ کم از کم امریکی ڈالر لائے ہیں افغانستان میں, مگر پاکستان کے لیے جس قسم کی ہیٹ ہے, اسپیشلی اربن افغانستان میں جو شہر ہیں افغانستان کے, دیٹ از اناکاؤنٹڈ فار. میں نے ہندوستان میں بھی اسائنمنٹ پہ گیا ہوا ہوں, میں نے دلی میں کام کیا ہوا ہے, میں نے بمبے میں کام کیا ہوا ہے, میں اجمیر شریف میں جا کے میں نے دعا پڑھی ہوئی ہے, میں امبر گیا ہوا ہوں, میں آگرہ تک گیا ہوا ہوں. ہاں, تاج محل میں یا دلی کی سڑکوں پہ یا بمبے کی سڑکوں پہ میں نے اتنی اینٹی پاکستانیت نہیں دیکھی جتنی میں نے کابل پہ آن اسائنمنٹ دیکھی ہے. تو ایک نہیں 2 جنریشنز بڑی ہوئی ہیں آپ کو ہیٹ کرتے ہوئے, کیونکہ آپ کی جو وہی دوغلی پالیسی ہے, ایک طرف سے آپ بھائی بھائی کرتے ہیں, دوسری طرف سے آپ ان کے ریفیوجیز کو الاؤ کرتے ہیں کہ اندر آئے, تیسری طرف آپ وہ جو خود اپنے لوگوں کے اوپر وہ نفرت اور وہ غربت انفورس کرتے ہیں, جس سے وہ کلاشنکوف کلچر, نارکوٹکس, ڈرگز, چرس, گانجا, ہیروئن چلتا ہے. پاکستان کا تو تباہ ہو گیا نا 80 سے آنورڈ. یہ تو ہم نے پڑھ کے ہم گنجے ہو گئے ہیں, دیکھ کے ہم بوڑھے ہو گئے ہیں. مگر افغانستان میں کیا ہوا وہ آپ اگر ملاحظہ کیجئے, یہ اگر گالی گلوچ کو ایک طرف رکھ کے یہ جو افغانی ہے, اس کی اگر آپ بات سوچیں کہ یہ کس پین سے بول رہا ہے, یہ بندہ یہ کس پین سے بول رہا ہے. اور اگر آپ ٹویٹر پہ ہیں, اگر آپ فیس بک پہ ہیں, میں آپ کو سجیسٹ کرتا ہوں آپ جا کے جو افغانستان کی جو ایک طبقہ ہے جسے جو یوز کرتا ہے ٹویٹر, فیس بک, سوشل میڈیا, جو بھی کہیں بھی, آپ ان سے جا کے کنیکٹ کریں. کوئی افغانی پڑھا لکھا انسان ڈھونڈیں اور ان سے جا کے کنیکٹ کریں, انہیں ڈی ایم کریں,
کہ بھئی تم واقعی ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہو، یہ بتاؤ، یہ جو بندہ تھا جو باجوہ کو گالیاں دے رہا تھا، کیا یہ واقعی سب افغانیوں کا ویو ہے؟ اینڈ میں آپ کو شرط لگا کے کہتا ہوں کہ میجورٹی جو آپ جس سے بھی آپ کسی لبرل سے پوچھیں، کسی پروگریسو سے پوچھیں، کسی آپ کنزرویٹو طبقے سے پوچھیں، کسی مولوی سے پوچھ لیں، آپ طالبان سے پوچھ لیں، طالبان سے پوچھ لیں آپ، اگر آپ کی ایکسس ہے، اور وہ کہیں گے کہ پاکستان جو ہے وہ ہم اس لیے ہیٹ کرتے ہیں کہ اس نے 40 سال اپنے مقاصد کے لیے ہمارا ملک تباہ کیا۔